رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سر حاضری پیش کروں گا. میرے بعد ملک پاکستان کے عظیم حسنا خان, انہوں نے ابھی حاضری پیش کرنی ہے. میں بالکل اپنی حاضری کو مقصود سمجھتا ہوا چاند اشعار پہ میرے ساتھ جھوم کے گانا اللہ رحمت تیری اتے بلے ہی بلے بلے اللہ جلالہ جلالہ اللہ جلالہ قدر نہ میرا چڑھایا سایہ
अल्लाह भूलो भूलो अल्लाह भूल